जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफा अमान मैदान के प्लेटफॉर्म से और साथ इश्तराक है जी प्रेस क्लब नौशहरा वादी सून। एक एक्टिविटी हुई जी विलेज इन होटल वादी सून नौशहरा में। नौशहरा बार एसोसिएशन जो है तहसील नौशहरा, उसने एक ज़ोराना यानी लंच का एहतमाम किया इन रिस्पेक्ट ऑफ एडवोकेट मलिक नूर मोहम्मद अवान साहब। यानी उन्हें सुप्रीम कोर्ट का जो है लाइसेंस है उसका इजरा हुआ उन्हें मिला और उस खुशी में वकला बरदरी ने यानी लंच का एहतमाम किया। तो बड़ी खूबसूरत एक्टिविटी थी। एज ए सदर प्रेस क्लब आई वाज आल्सो इनवाइटेड देयर और बड़ी गुफ्तगू हुई। तो ये मैं दो हिस्सों में यानी पेश करूंगा आपको। आइए इस हिस्से में मैं आपको लेके चल दूं कि जो नौजवान और जो सीनियर वकला हैं उनके ओपिनियन इस अचीवमेंट पे यानी क्या थी, वो कितने खुश थे और वो मलिक नूर मोहम्मद अवान साहब को यानी किन यानी अल्फाज में अप्रिशिएट कर रहे थे। तो चलिए यानी सीधा चलते हैं यानी वहाँ पे और देखते हैं कि वकला हज़रात क्या कह रहे हैं। हम नूर मोहम्मद साहब की तरक्की और मज़ीद कामयाबियों के लिए दुआ गो हैं। अल्लाह ताला उन्हें मज़ीद आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमाए। हमारी दुआ है कि हम दुआ गो हैं। माशाल्लाह जी, हम दिली मुबारकबाद देते हैं नूर मोहम्मद साहब को कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के हमारे इलाके से पहले जो वकला में शुमार होता है नूर मोहम्मद साहब का होता है और हम दिली मुबारकबाद को पेश करते हैं। भाई है जिसने सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस लिया है। मैं समझता हूँ, पहले भी मैंने यही कहा, ये सिर्फ एक नूर मोहम्मद भाई के लिए कामयाबी नहीं है, ये हम सब भाइयों के लिए कामयाबी और फ़ख्र है कि वादी सून में जो हमारे भाई नूर मोहम्मद साहब ने जो लाइसेंस लिया है, तो हम इनको मुबारकबाद पेश करते हैं। आज हमारा यहाँ पे इकट्ठा होना भी इसी निस्बत से है कि हमें खुशी हुई है। तो बाकी ये मैंने ये देखा है कि हमारी जो बार है शहरा की बार जो है, ये एक यूनिटी की रोशन मिसाल इन्होंने कायम की है। मैं और मेरा सेक्रेटरी जब भी हम खड़े हुए हैं तो इन्होंने आज के सफ़र में हमारा साथ दिया है। उन्होंने ये साबित कर दिया है कि आप लोग तन्हा नहीं हैं आज के सफ़र में। मैं ये समझता हूँ कि ये जो हमारी आवाज़, ये आवाज़ नहीं है, ये जो इनका साथ है एक काफ़िले का ऐलान है वकला का। बाकी बड़ी खुशी की बात है कि इन्होंने हमें मोटिवेट किया है। मेरे बहुत सारे जो बार मेंबर हैं इनमें अर्ज पैदा हुई है, मोटिवेशन आई है और ये लाहौर गए हैं, बाकायदा इन्होंने रब्ते भी किए हैं कि हम भी अब इंशाल्लाह हफ्ते में एक जो है दिन इधर देंगे सुप्रीम कोर्ट में, अपना जो है हाई कोर्ट में, और ताकि हम इधर अपने केसेस जो पूरे करेंगे। तो नूर मोहम्मद भाई से पहले भी बात हुई थी मेरी भी, यार हमें क्या करना चाहिए। इन्होंने कहा जी 25 जो केस है वो कंटेस्ट होने चाहिए। पहली बात ये है इसके लिए जो है हाई कोर्ट के लिए। तो इंशाल्लाह जी मैं ये कहूँगा कि भाई इनकी ये बड़ी मेहनत है, लगन है, तो ये इनका मुँह बोलता सबूत है कि इन्होंने इसके लिए बड़ी एफर्ट की है, हार्ड वर्क किया है, तो इस मकाम पर पहुँचे हैं। तो बाकी यही है कि मैं यही कहूँगा कि हमें ये दुआ गो है कि हक़ और इंसाफ के लिए फ्यूचर में जो है ये इसकी सरबुलंदी के लिए होशियार है। बस यही मेरा पैगाम है इनके लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे बड़े भाई हैं मलिक नूर मोहम्मद साहब, उन्हें सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस मिला है और उनके लिए ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है और हमारी बार के लिए ये एक बहुत बड़ा फ़ख्र है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक उन्हें ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाबी अता करे। आज हम यहाँ पे मौजूद हैं जनाब मलिक नूर मोहम्मद अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एजाज़ में जो शायद दिया गया। तहसील बार एसोसिएशन नौशहरा को बने अभी 5 साल हुए और ये नौशहरा बार के पहले वकील हैं जिनको सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस मिला। हमें खुशी है, उसकी खुशी सेलिब्रेट करने के लिए बार ने बहुत अच्छे इनिशिएटिव लिया है और उम्मीद करता हूँ कि आइंदा भी बार इस तरह के अच्छे इनिशिएटिव देती रहेगी। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। नूर मोहम्मद अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हमारे लिए वैसे फ़ख्र हैं। हमारी बार के
کے سینئر ممبر بھی ہیں اور چونکہ یہ میرے کزن بھی ہیں سوڈی سے بلانگ کرتے ہیں تو ہمارے لیے ہی نہیں پوری وادی سون کے لیے قابل فخر وکیل ہیں. جسٹ یہی میں ان کے لیے. جی ملک نور صاحب ہماری بار کے بڑے سینئر لائر ہیں اور ملک صاحب کی بڑی اچیومنٹ ہے کہ سپریم کورٹ کا لائسنس ملک صاحب نے حاصل کیا ہے, بڑی آنر کی بات ہے. اور سینئر لائر ہونے کے ناطے ہم ملک صاحب کو کاپی کرتے ہیں اور یہ ایک پیور پروفیشنل آدمی ہیں, تو اللہ ان کو اور کامیابیاں ترقیاں دے. ہماری جناب آج ہم یہاں موجود ہیں ملک نور محمد عوان صاحب کے اعزاز میں ایک پرتکلف شائع دیا گیا ہے. تو ملک نور محمد عوان صاحب کو سپریم کورٹ کا لائسنس ملا ہے, ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے اور وادی سون کے لوگوں کے لیے بڑے فخر کی بات ہے اور یہ اعزاز ہے سون کے لوگوں کے لیے. اللہ پاک ملک نور محمد عوان صاحب کامیاب ناصر ہو اور ان کے مسلسل ترقی و کامیابی سے امکنار کرے. ہماری دعائیں ملک صاحب کے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. جی آج یہاں زورانہ تھا ملک نور محمد صاحب کے اعزاز میں نوشہرہ بار ایسوسیشن کی طرف سے, تو میں بھی آیا ہوں, کوریج بھی کی ہے. تو ملک نور محمد صاحب از ریئلی آر پرائڈ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ فرسٹ اینڈ دا اونلی پرسن سو فار کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا یعنی لائسنس ان کو ملا ہے. تو میں ظاہر بات ہے میں ریپرزینٹیٹیو ہوں پوری وادی سون کے بہاف پہ, اور پریس کلب کے جو میرے یعنی چیئرمین صاحب ہیں ملک ریاض احمد فیصل ریاض عوان صاحب اور پوری ٹیم جو ہے ان کی طرف سے ملک نور محمد صاحب کو اور جو یعنی بار مشاعرہ ہے اس کو بہت مبارکباد اور ان کی کامیابی کے لیے ہم دعا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا جو پروگرام کا انعقاد کیا گیا ہے وہ ملک نور محمد صاحب جو ہیں وہ انرولڈ ایز این ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہوئے ہیں, ان کے اعزاز میں کھانے کا اہتمام کیا گیا. اس موقع کے اوپر میں بطور ایڈوکیٹ ملک نور محمد صاحب کو ان کی اس اچیومنٹ کے اوپر مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں بذات خود جب میں اپرینٹسشپ کر رہا تھا تو اس وقت میں لاہور میں تھا. میرے جو سینئر تھے چودھری اشرف حمید سندھو صاحب, میں نے ان کی سپریم کورٹ کی لائسنس اور انرولمنٹ کے لیے جو فائل تھی وہ میں نے خود تیار کی. یہ کافی ہیکٹک جو ہے وہ معاملہ ہے. اس میں بندے کو لمبا سفر کرنا پڑتا ہے, اردو والا سفر بھی ہے اور انگلش والا SUFFER والا سفر بھی ہے. بالخصوص پنجاب میں انرولڈ ایز این ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہونا جو ہے وہ کافی مشکل ہے, کیونکہ پنجاب میں جو ہائی کورٹ کے بینچز ہیں وہ کم ہیں اور جو تحصیل یا ڈسٹرکٹ جو دور دراز علاقوں میں ہیں وہاں کے جو ایڈوکیٹس ہیں وہ چونکہ ہائی کورٹ میں اپیئر نہیں ہو سکتے, اس لیے ان کے لیے ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے لائسنس کے لیے انرولمنٹ کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری نہیں ہو سکتی. بنسبت اس کے جو دیگر صوبے ہیں, KPK ہے, سندھ ہے یا بلوچستان ہے, وہاں پر جو بینچز ہیں سرکٹ بینچز ہیں وہ زیادہ ہیں. اگر ہم KPK کی مثال لیں تو KPK میں ڈیرہ اسماعیل خان میں سرکٹ بینچ ہے, بنو میں ہے, اس کے بعد مینگورہ دارالقضاء ہے بینچ ہے پشاور ہائی کورٹ کا, اس کے بعد ایبٹ آباد میں بھی موجود ہے, اور اب ریسنٹلی جو ہے وہ کوہاٹ میں بھی اس کا پروسیس جو ہے وہ انڈر وے ہے. لیکن یہ جو ڈسکریمنیشن ہے یہ پنجاب میں موجود ہے. پنجاب ایک بہت بڑا صوبہ ہے اور اس کی آبادی بھی بہت زیادہ ہے, لیکن اس کے باوجود جو تخت لاہور پر براجمان لوگ ہیں وہ ڈسکریمنیشن کر رہے ہیں اور وہ وکلاء کے حقوق جو ہیں ان کو سلب کر رہے ہیں, اور پنجاب میں ڈویژنل سطح پر بینچز نہ دے کر جو وکلاء ہیں ان کی جو انرولمنٹ ایز این ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہے اس میں ان کے رائٹس جو ہیں وہ سلب کیے جا رہے ہیں. اب سمپل سی بات ہے, فیصل آباد ڈویژن بہت بڑا ڈویژن ہے, انڈسٹریل ایریا ہے, وہاں کے بے شمار وکلاء ہیں, بے شمار کیسز ہیں, لیکن وہاں پر بھی بینچ نہیں ہے. سرگودا ڈویژن ہے, اسی طرح DG خان ڈویژن ہے. اس کی بنسبت اگر ہم KPK کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر ڈیرہ اسماعیل خان جیسا ڈویژن جو ہے وہاں پر بینچ موجود ہے, بنو جیسے ڈویژن پر بینچ موجود ہے, پھر آپ ایبٹ آباد چلے جائیں, پھر سوات میں چلے جائیں, اسی طرح ہم سکھر میں ہے, لڑکانہ میں ہے, حیدرآباد میں ہے. پھر اگر بلوچستان کی بات کریں تو بلوچستان میں تربت میں ہے,
اس کے بعد آئی تھنک سو کہ شاید سندھی میں بھی ہے, بلوچستان میں بھی 2 بینچز جو ہیں وہ موجود ہیں. تو یہ جو ایک ڈسکریمنیٹری سلوک ہے وکلاء کے ساتھ وہ صرف پنجاب میں ہے اور بینچز کی عدم موجودگی کی وجہ سے ہے. اور اس میں یہاں پر ایک بات اور ایڈ کرنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ یہ جو 3 بینچز بنے ہیں اس میں پنجاب میں, وہ بھی ڈکٹیٹرشپ کے دوران بنے. بہاولپور بینچ, ملتان بینچ اور راول پنڈی بینچ یہ ڈکٹیٹرشپ کے دوران بنے ہیں. جو یہاں کی سویلین ہے قیادت, سویلین قیادت چونکہ زیادہ تر تخت لاہور والوں کے پاس رہی ہے تو انہوں نے ہمیشہ سے ڈسکریمنیٹ کیا ہے. یہ ڈسکریمنیشن ختم ہونی چاہیے, اور اگر ڈویژنل سطح پر بینچز دے دیے جائیں تو یہ جو لوکل تحصیل بارز کے وکلاء ہوں گے ان کے لیے یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہوگی. ملک نور محمد صاحب نے اپنے طور پر ایفرٹ کی, اپرچونٹی اویل کی, اور وہ ایز این ایڈوکیٹ سپریم کورٹ انرول ہوئے. یہ ان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ ایک بیکورڈ ایریا سے ہو کر اور پھر وادی سون کے لیے تحصیل مشرہ کے لیے یہ اعزاز ہے کہ وہ اس منصب تک پہنچیں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کو مزید ترقی اور کامیابی عطا فرمائے.